बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर आसिफ आपसे मुखातब हूँ और आज का काफ़ी दिनों के बाद ज़हन में ख्याल आया कि आज एक ऐसी वीडियो अपलोड कर दी जाए जो आपको फ़ायदा दे, ख़ुसूसन उन लोगों के लिए जिनको को मैदे और खुराक की नाली का प्रॉब्लम हो, यहाँ से लेकर वो मैदे तक, ये जहाँ पे मैदे के साथ खुराक की नाली मिलती है यहाँ तक। होता यूँ है कि जब पेशेंट हमारे पास आता है तो वो ये कहता है, डॉक्टर साहब के जब मैं खाना खाता हूँ तो खाना मुश्किल से नीचे जाता है और या फिर यहाँ से जो है ना हमें ऐसे लगता है जैसे अटका हुआ है। और कुछ लोग ये शिकायत करते हैं कि डॉक्टर साहब जब हम बैठते हैं तो इस तरह जब खाना खाते हैं तो ऐसे लगता है जैसे खाना यहाँ पे ऊपर वाले हिस्से में जो है ना अटका हुआ है, या यहाँ पे हमें चेस्ट में जो है ना वो दर्द होती है, या मसलन वो कहते हैं जी यहाँ पे डॉक्टर साहब जलन सी महसूस होती है इस तरह की। तो ये कैफियत को इसको हम जर्ड कहते हैं, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़। तो इसमें ये होता यूँ है कि जब या तो इसकी दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, उसमें या तो जो खुराक की नाली है उसकी जो मूवमेंट है जिसको हम पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं, वो मूवमेंट या तो स्लो होगी तो उसकी वजह से जो खुराक है वो नीचे आहिस्ता आहिस्ता जाएगी, या फिर एक और कंडीशन है कि वो रिफ्लेक्स जो है गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्स के मैदे का जो एसिड और पेप्सिन है वो जब मैदे का तेज़ाब ऊपर आता है और यहाँ पे वो खुराक की नाली में ऊपर आएगा तो उसको वहाँ पे जो है वो सोजन होगी। जिस तरह वो एसिड होता है ना, एसिड आम तौर पे ऊपर नहीं आता है, मैदे और खुराक की नाली के जो मुंह के ऊपर एक स्फिंक्टर होता है, गैस्ट्रोइसोफेजियल स्फिंक्टर उसको कहते हैं। ये आम तौर पे बंद ही रहता है, उस वक्त खुलता है जब आप खाना खाते हैं। खाना खाते हुए ये खुराक की नाली मूव करती है, उसकी मूवमेंट की वजह से ये खुराक नीचे जाती है और मैदे तक पहुंचती है। जब मैदे की तेज़ाबियत ज़्यादा होनी शुरू हो जाए, या फिर ये जो कंट्रोल है जो मैदे और खुराक की नाली के साथ, तो जब यहाँ पे मैदा और खुराक की नाली जो आपस में मिलते हैं यहाँ पे ये कमज़ोर हो जाए, कोई दो ही पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। या फिर और कंडीशंस होती हैं, वो तो कॉमनली नहीं होती हैं, लेकिन कॉमनली जो डिज़ीज़ है वो ये होती है जी कि उसमें मैदे में जो एसिडिटी है वो ज़्यादा हो जाती है और वो ऊपर की तरफ आते हैं और खुराक की नाली में वो सोजन का बास बनती है, उसमें फिर इन्फ्लेमेशन हो जाती है और सोज हो जाती है, उसकी वजह से दर्द होती है। अब आपने करना क्या है, आपने करना ऐसे मरीज़ जो होते हैं आमतौर पे जो खातूनें हामला होती हैं उनकी वो भी इस तरह की शिकायत करती हैं, या जो लोग ओवरवेट होते हैं, मोटे होते हैं, उनको भी ये शिकायत होती है। तो आपने एक तो ये कंडीशन है कि आपने जब भी खाना खाना है अच्छे तरीके से आप चबा के खाएं, ठीक है। और उसके बाद आप जो है ना जब भी आप खाना खाएं सुकून से बातें ना करें और चबा के खाएं, और इसमें जो आहिस्ता आहिस्ता जब आपका ध्यान खाने की तरफ होगा तो फिर इस तरह का प्रॉब्लम कम होगा। इस तरह ही जब आपने बैठना है तो आपने ये यूँ खम करके नहीं बैठना है, और इस तरह इरेक्ट पोजीशन में बैठना है जिस तरह मैं बैठा हुआ हूँ, ताकि ये मैदे की जो है ये खुराक की नाली इसका जो नॉर्मल पोजीशन है वो ये रहे और जो तेज़ाब है मैदे का वो ऊपर ना आने पाए। तो इस तरह की अब हमें करना क्या है, जब इस तरह की कंडीशन हो जाती है तो आपने कुछ चंद एक मेडिसिन है वो आपको बता देता हूँ, आप उसको घर पे यूज़ करके आपको डॉक्टर के जाने की ज़रूरत नहीं होगी। जो एक तो हमने ऐसी दवाई देनी है जो इस कंट्रोल को सही करे, दूसरी हमने वो दवाई देनी है जो मैदे की तेज़ाब को कम करे, तीसरी हमने ये दवाई देनी है कि जो इसकी खुराक की नाली की जो हरकत है उसको सही करे, ताकि खुराक आहिस्ता आहिस्ता जो जा रही है अटकती है वो बाकायदगी से नीचे स्मूथली जाए। तो ये तीन है। अब हमारे पास जो ऑप्शंस होती हैं, एक तो तेज़ाब को कम करना, एक इस मैदे के जो मैदे और खुराक की नाली के जो यहाँ पे कंट्रोल है उसको हमने ठीक करना, और एक हमने जो है खुराक की नाली के जो मसल की मूवमेंट है उसको नॉर्मलाइज करना। अब तीन है, या तो हम इसके एक गोली हम देते हैं मोटिलियम की, डोमपेरिडोन उसको कहते हैं, या स्नीटाप्राइड या डोमपेरिडोन या आइटोप्राइड। ये ऐसी दवाइयाँ हैं जिनका काम जो है एक तो वो जो स्फिंक्टर है यहाँ पे मैदे और खुराक की नाली का, इसको ये स्टेबलाइज करती हैं, इसको ताकि ये इनकॉम्पिटेंट ना हो और एसिड ऊपर ना आए। एक तो ये काम हम करेंगे, और ये हम खाने से कहते हैं मरीज़ को कि आप आधा खाने से पहले ये गोली खा लें। अगर स्नीटाप्राइड है तो वो 1 मिलीग्राम की होती है, और या डोमपेरिडोन है तो वो 10 मिलीग्राम की होती है, अगर आइटोप्राइड है तो वो 50 मिलीग्राम की होती है। तो वो एक गोली अगर आधे घंटा खाने से पहले खा लिया जाए वो खून में जज़ब होके फिर वो इस कंट्रोल को सही करती है। अब दूसरा जो है ये है कि वो जो
میں نے ابھی جو گولیاں بتائی ہیں یہ کیا کریں گی کہ اس کی موومنٹ کو انکریز کریں گی، جو خوراک کی نالی کی، اور خوراک جو ہے وہ آہستہ آہستہ نیچے جائے گی۔ اب ہم نے معدے کی تیزابیت کو بھی کم کرنا ہے، اس کے لیے ہمارے پاس آپشن ہوتی ہے، یا تو ہم اس کے جو معدے میں تیزاب ہے اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے کوئی ایسی جو الکلی ہے جس طرح ایلومینیم ہائیڈروکسائڈ ہے یا میگنیشیم ہائیڈروکسائڈ ہے، اس قسم کی پریپریشن دے جو معدے کے ایسڈ کو نیوٹرلائز کریں تاکہ اس کا اثر جو ہے کم ہو۔ اس میں جس طرح ڈائجیکس ایم پی آ جاتا ہے، میوکین آ جاتا ہے اس میں، لیکن جو اس کی پرابلم ہے اس میں ایک شربت ہے گیوسکون ایک شربت جس میں الجینک ایسڈ ہوتا ہے، جو یہاں پہ آ کے معدے اور خوراکی نالی کے اوپر ایک تہہ سی بنا دیتا ہے، اس کی وجہ سے ایسڈ اوپر نہیں آتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس میں سوڈیم بائی کاربونیٹ ہوتا ہے، اس میں کیلشیم کاربونیٹ ہوتا ہے جو ایسڈ کو نیوٹرلائز کرتے ہیں۔ تو یہ پلان، اس کے بعد ہم پی پی آئی پروٹون پمپ انہیبیٹر بھی دے سکتے ہیں، اس میں ہم H2 بلاکر اینٹی ہسٹامین بھی دے سکتے ہیں، جس طرح رینیٹیڈین ہے، سمیٹیڈین ہے، پھر فیبوٹیڈین ہے، اس کے بھی گولیاں بھی ہم دے سکتے ہیں۔ یہ مختلف پوٹینسی ان کی ہوتی ہے، 20 ملی گرام کی گولی بھی ہوتی ہے، 40 کی بھی ہوتی ہے فیبوٹیڈین۔ اسی طرح جو ہے سمیٹیڈین ہے 200 ملی گرام کی بھی ہوتی ہے، 400 ملی گرام کی بھی ہوتی ہے۔ اور اسی طرح پی پی آئی جو پروٹون پمپ انہیبیٹر جو ایسڈ کو، جو سیکریشنز کو کم کرتے ہیں، اس میں جو ہے مختلف پریپریشن آ جاتی ہے، جس میں اومیپرازول آ جاتا ہے، لینس اومیپرازول آ جاتا ہے، ایس اومیپرازول آتا ہے، اس قسم کی۔ تو یہ تو دیکھیں، جب آپ میڈیکل اسٹور پہ جب آپ نے یہ میڈیسن لینی ہے تو اس میں دو جو پریپریشن ہے، ایک ایسڈ کو کم کرنے والی اور ایک جو اس اسفنکٹر کو کنٹرول کرنے والی، اور ایک جو خوراک کی نالی کی موومنٹ کو جو ہے اس کو ریگولر کرنے والی میڈیسن۔ اس میں ڈومپیریڈون یا اس کو ہم اپنی زبان میں کہہ دیتے ہیں کہ پروکائنیٹک، اینٹی پروکائنیٹک۔ تو یہ دوائیاں جو ہیں یہ ہم نے خوراک کھانا کھانے سے پہلے دینی ہوتی ہیں، پی پی آئی بھی یا H2 بلاکر بھی، اور یہ جو میں نے کہا ہے کہ اینٹ ایسڈ، یا پھر اینٹ ایسڈ ہم بعد میں دیتے ہیں، اینڈ الجینک ایسڈ جو اس میں جو یوز ہوتا ہے وہ گیوسکون یوز ہوگا۔ لیکن اس میں ہمارے پاس پلان ہے کہ پہلے ہم نے یا پی پی آئی دینا ہے، یا ہم نے H2 بلاکر دینا ہے، اور ہم نے جو ڈومپیریڈون یا اس طرح کی جو اینٹی پروکائنیٹک جو میڈیسنس ہیں، جس طرح یہ ڈوپامین کو اوپر سے اینٹاگونائز کرتی ہیں، تو ان کا فنکشن ڈفرینٹ ہے، کو اسفنکٹر کو کنٹرول کرتی ہیں، تو ان کو ہم نے کھانے سے پہلے دینا ہے 15-20 منٹ۔ اور پھر ہم نے اگر کوئی اس میں اینٹاسڈ دینا ہے، جس طرح ہمارے پاس ایسی پریپریشن آ جاتی ہیں کہ ایلومینیم ہائیڈروکسائڈ، میگنیشیم ہائیڈروکسائڈ یا سمیتھیکون کا کام یہ ہے کہ گیس کو ایبزارب کرتا ہے، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پیٹ میں گیس بھی ہوتی ہے تو پھر ہم اس کو ایسی پریپریشن دے جاتے ہیں جس میں سمیتھیکون ہو۔ تو یہ چند ایک چیزیں ہیں، لہٰذا جو ایسڈ کو کنٹرول کرنے والی اور جو اس اسفنکٹر کو کنٹرول کرنے والی اور خوراک کی نالی کی جو موومنٹ ہے اس کو نارملائز کرنے والی میڈیسن جو ہے وہ ہم کھانے سے پہلے دیتے ہیں آدھا گھنٹہ، اور جو ہم اس کے بعد الجینک ایسڈ جس کا گیوسکون ہے وہ کھانے کے فوراً بعد دیتے ہیں، تاکہ جو ایسڈ ہے وہ اوپر آئے نہیں۔ تو اس طرح کی کوئی صورتحال ہوتی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ چند ایک میڈیسن بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اور یہ کنڈیشن جو اس کو گیسٹرو اسوفیجیل ریفلکس ڈیزیز جو ہے اس کے متعلق بھی اس کو جیڈ کہتے ہیں اپنی زبان میں، ہم میڈیکل زبان میں، یہ بھی آپ نے بتا دی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو سے آپ کو فائدہ آئے گا۔ اگر آپ سمجھیں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے کارآمد ہے تو آپ اس کو کمنٹس بھی دیں، لائک بھی کریں، اور اس کو شیئر بھی کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو فائدہ پہنچ سکے۔ اس طرح آپ جو ہے آپ نارملی آپ خوراک کی بھی انسٹرکشن دینی ہے کہ آپ نے کھانا کیا کھانا ہے۔ دیکھیں، آپ کوشش کیا کریں، چائے ہے، کافی ہے، اور بہت زیادہ مرچ مسالے والی خوراکیں جو ہیں، غذائیں جو ہیں اس سے آپ پرہیز کریں، کیونکہ یہی چیزیں ڈائریکٹلی بھی اریٹیٹ کرتی ہیں اور انڈائریکٹلی بھی بائی وہ ایسڈ جو ہے زیادہ ریلیز ہوگا تو اس کی وجہ سے بھی یہ پرابلم کریٹ کرتی ہیں۔ دوسرا پوسچر ہے کہ جس طریقے سے آپ نے جو بھی کوئی کام کرنا ہے آپ اس طریقے سے بیٹھیں گے، آپ یوں کر کے کب نکال کے نہیں بیٹھیں گے، سیدھے بیٹھیں گے، یوں بیٹھیں گے تو اس کی نارمل پوزیشن ہوگی اور یہ ایسڈ اوپر نہیں آئے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری ویڈیو اگر پسند آئے اس کو شیئر بھی کریں اپنے دوستوں میں، اپنے کمنٹس بھی دیں، اور میرا ایک چینل ہے ڈاکٹر محمد آصف کرانہ ہیلتھ ٹپ بائی ڈاکٹر آصف کے نام سے، اور اس کو سبسکرائب بھی کریں، بیل آئیکن پہ ٹچ کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ڈاکٹر آصف کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔